الحكيم قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أداب النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال يقول تعالى آمرا عبيده فيما يؤملون من خير الدنيا والآخرة بالاستعانة بالصبر والصلاة كما قال مقاتل بن حيان في تفسير هذه الآية استعينوا على طلب الآخرة بالصبر على الفرائض والصلاة فأما الصبر فقيل إنه والصيام نص عليه مجاهد اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ اس آیت مبارک کی تفسیر بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے بندوں کو حکم دیا آمرن عبیدہ یعنی انہوں نے اسی قول کو اختیار فرمایا کہ یہ حکم جو ہے اللہ نے اپنے بندوں کو عطا فرمایا جو لوگ جو بندے اللہ تبارک و تعالی پر ایمان لائے اور دنیا اور آخرت کی بھلائی کی امید کرتے ہیں کہ ہمیں آخرت اور دنیا میں بھلائی ملے ان کو اللہ نے حکم دیا بالاستعانت بالصبر والصلاۃ کے مدد پکڑے صبر اور نماز کے ساتھ مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کو مقاتل ابن حیان نے بھی اپنی تفسیر میں یہی ترجمہ فرمایا اس آیت پر کہ استعینوا علی طلب الآخرۃ بالصبر علی الفرائض والصلاۃ اللہ نے حکم دیا کہ آخرت کی بھلائی تم نے حاصل کرنی ہے آخرت کی کامیابی حاصل کرنی ہے تو مدد پکڑو مدد پکڑو اللہ کے فرائض پہ جمے رہو اور نمازیں پابندی سے ادا کرو اور بعض علماء نے فرمایا کہ صبر سے مراد جو ہے وہ روزہ ہے یعنی جیسے صلاۃ سے مراد نماز ہے اور صبر سے مراد جو ہے روزہ ہے جیسے میں نے عرض کیا تھا نا کہ صبر اصل میں معنی ہوتا ہے روکنا منع یعنی کہ اپنے آپ کو اور کسی چیز سے روکنا تو اب روزہ بھی تو ایک روکنا ہے نا کھانے سے روکنا پینے سے روکنا بیوی سے مجامعات سے رکنا تو اسی طرح بعض علماء نے اس کی تفسیر میں یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ صلاۃ سے مراد جو ہے وہ نماز ہے اور صبر سے مراد جو ہے وہ صیام ہے اور حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ نے تو اسی کو ترجیح دی ہے قال القرطبی غیر ولہذا یسمى رمضان شہر الصبر کما نطق به الحدیث اسی لیے رمضان المبارک کو صبر کا مہینہ بھی کہا جاتا ہے جیسے حدیث مبارک میں آیا وقال سفیان الثوری نبی ساک عن جری ابن کلیب رجل من بنی سلیم عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال الصوم نصف الصبر انہوں نے فرمایا کہ جیسے کہ سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث سے نقل کیا ہے جری ابن کلیب نے ایک ایسے آدمی سے روایت کی ہے جو بنی سلیم کے قبیلے سے تعلق رکھتا ہے ان نے کہا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گویا روزہ جو ہے یہ بھی آدھا صبر ہے یعنی صبر کا جو تمام مدارج ہیں مثلا اگر صبر کے 100 درجات رکھ لیں تو روزے رکھنے والے نے گویا 50 درجے تو حاصل کر لیے صبر سے وقیل المراد بالصبر الکف عن المعاصی اور بعض علماء نے فرمایا کہ صبر سے کیا معنی ہے کہ گناہوں سے رک جانا کہ اپنے آپ کو گناہوں سے تھام لینا کیوں انسان کی طبیعت جو ہے فطری طور پر مائل ہوتی ہے ان چیزوں کی طرف جس میں لذت ہو شہوت ہو عارضی مزہ ہو زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین اللہ نے فرمایا جیسے لوگوں کے لیے مزین کر دی گئی ہے عورتوں کی محبت ہے مال کی محبت ہے اولاد کی محبت ہے پیسے کی محبت ہے تو اب طبیعت تو ادھر کھچتی ہے لیکن یہ روکتا ہے کہ کہیں میں اللہ کی نافرمانی سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے میں کہیں محروم نہ ہو جاؤں آخرت کی بھلائیوں سے اس لیے فرماتی والی ادا کرنہ بادا عبادات و اعلیٰ فی الصلات اس لیے مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اللہ نے صبر کو یہاں نمازوں کے ساتھ اکٹھے ذکر کیا کہ استعینوا بالصبر والصلاۃ
تو اس سے بھی ایک اشارہ ملتا ہے کہ جب وہ اللہ کی نافرمانیوں سے روکے گا تو نمازیں بھی پڑھے گا. جو آدمی نعوذ باللہ اگر گناہوں میں الجھ گیا, جو آدمی معاصی میں پھنس گیا, فوائش و منکرات کے اندر کھو گیا, تو وہ اللہ کے فرائض کیا ادا کرے گا. اور سب سے اعلیٰ کیا ہے؟ اللہ کی نماز. جو اللہ نے حکم فرمایا ہے اس نماز کو پابندی کے ساتھ اپنے اوقات میں پڑھنا. قال ابن ابی حاتمہ حدثنا ابی قال حدثنا عبداللہ بن حمزۃ بن اسماعیل قال حدثنا اسحاق بن سلیمان ابی سنان بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال الصبر صبران صبر عند المصیبۃ واحسن منہ الصبر عن محارم اللہ. حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے الصبر صبران, وہ فرماتے کہ صبر جو ہے یاد رکھو دو قسم کا صبر ہے. ایک صبر جو ہے صبر عند المصیبت حسن, مصیبت کے وقت, صدمے کے وقت, کوئی حادثے کے وقت آدمی کا صبر کرنا جو ہے یہ بڑا اعلیٰ چیز ہے. لیکن فرمایا واحسن منہ, اس سے بھی بہت بڑی اعلیٰ صبر جو ہے وہ یہ ہے کہ آدمی اللہ کے محارم سے بچے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کو حرام کر دیا, جن چیزوں سے منع کر دیا, فواہش منکرات ان سے بچے, یہ سب سے بڑا صبر ہے کہ اپنے نفس کو روکے ہوئے ہے, گناہ سے روکے ہوئے ہے, منکرات سے روکے ہوئے ہے, فواہش سے روکے ہوئے. قال روی عن حسن بصری وقول عمر, حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے بھی اسی طرح کہا جیسے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا. وقال ابن المبارک رحمہ اللہ تعالیٰ من حیات مالک بن دینار سعید بن جبین قال الصبر اعتراف العبد للہ بما اصیب فیہ واحتسابہ عند اللہ ورجاء ثوابہ وقد یجزع الرجل وهو یتجلد لا یرا منہ الا الصبر. اب فرماتی ہیں حضرت مالک, حضرت ابن المبارک رحمۃ اللہ علیہ نے سعید بن جبیر سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت فرمایا, ان نے فرمایا کہ صبر کیا چیز ہے؟ اعتراف العبد للہ, بندے کا اعتراف کرنا بما اصیب بہ, جو تکلیف پہنچے کہ اللہ کی طرف سے بندہ عاجز ہے, جو کچھ بھی میرے اللہ نے مجھے پہنچایا ہے اسی میں بہتری, دکھ ہے, تکلیف ہے, بہرحال اللہ کا فیصلہ ہے مجھے قبول ہے, کیونکہ جو بھی اللہ نے بندے کے حق میں فیصلہ کیا ہے وہ بہتر ہے, اسی پر ثواب کرے, اسی پر آرزو کرے. وقد یذور رجو یتجلد لا یرا منہ الا الصبر. اب مفسر فرماتی ہیں کہ حضرت سعید ابن جبیر نے فرمایا کہ وقد یذور رجل, کبھی کبھی آدمی جزا کرتا ہے, چلو کوئی مر گیا رو رہا ہے اور اس کے بڑا بابیلا کر رہا ہے, لیکن نتیجہ کیا؟ آخر صبر, آخر روتے روتے کیا کرے گا, چپی ہو جائے گا ایک دن. تو جب چار دن کے بعد ہی صبر کرنا ہے تو پھر وہ آدمی پہلے صبر کیوں نہ کر دے, کیونکہ کتنا بڑے سے بڑا حادثہ ہو جائے آخر چند دنوں کے بعد تو آدمی صبر ہی کر لیتا ہے. اب دیکھیں فوراً کسی پر مصیبت پڑے وغیرہ, جی میں کھانا نہیں کھاتا, تو کھانا بھائی کھا لو, نہیں جی نہیں, بس کتنے دن نہیں کھائے گا, ایک دن, دو دن, تین دن, اس کے بعد پھر وہی کھانے بھی کھا رہا ہے, محفلوں میں بھی جا رہا ہے, دعوتیں بھی اڑا رہا ہے, مجلسوں میں بھی جا رہا ہے, پھر ہنسی مذاق بھی ہو رہی ہے, تو پہلے کیوں نہ اللہ کے حکم پہ عمل کر لے کہ جو اللہ نے فیصلہ کیا آمنا باللہ, جو اللہ نے فرمایا وہی اللہ کی قضا, اللہ کا ارادہ, اللہ کا فیصلہ جو ہے وہ بالکل ہمارے حق میں ہے اور خیر ہی خیر ہے. بظاہر ہمیں اس میں اگر کوئی پہلو نقصان کا بھی نظر آتا ہے, لیکن باطن میں اللہ کی رحمت ہی رحمت ہوتی ہے. اس لیے آدمی فوراً صبر کرے اور کہے انا للہ و انا الیہ راجعون, اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاک پیغمبر نے جو دعا بتلائی ہے اللہم اخلف علی کل غائبۃ لی بخیر, یہ دعا پڑھ لے اللہ کی رحمت ہی رحمت ہو. وقال ابو العالی فی قولہ تعالی واستعینوا بالصبر والصلاة قال ادا مرضات اللہ. ان نے کہا مدد پکڑو صبر سے, نماز سے. کیا مانا؟ یعنی اللہ کے رضا کے کاموں پر صبر. کیا مانا؟ یعنی جمے رہو, جو اللہ کی رضا والے کام ہیں اسی پہ جمے رہو. وَعْلَمُوا أَنَّهَا مِن طَاعَةِ اللَّهِ, یہ بھی اللہ کی طاعت ہے, کیونکہ یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رضا کے کاموں پر جمع رہنا بھی تو بڑا مشکل کام ہے نا جی, کوئی آسان کام تو نہیں ہے. اب دیکھو نا جی, ایک آدمی ہے وہ بیچارہ پانچ وقت کا نمازی ہے, تہجد گزار ہے, شب بیدار ہے, ماشاءاللہ وابین اشراق قرآن منزل طواف کر رہا ہے اور روزی میں تنگ ہے,
कारोबार नहीं मिलता, तनख्वाह नहीं मिल रही, नौकरी नहीं मिल रही, परेशान है, उसके मुकाबले पे एक फासिक है, फाजिर है, जिसने कभी अल्लाह के काबे में, अल्लाह के हरम में आके एक दिन भी नमाज नहीं पढ़ी, वो बड़े मजे से पैसों में खेल रहा है, नौकरी भी है, औलाद भी है, घर में भी सब कुछ ठीक ठाक है, तो अब इस बंदे को इम्तिहान तो आता है, आदमी हिलता तो है ना कि भाई देखो मैं अल्लाह के काम में लगा हुआ हूं फिर भी मेरे पास कुछ नहीं, और वो देखो अल्लाह का ना फरमाने और कितना आजकल पूरी दुनिया पे नजर डाल लो, यानी जितनी जितनी लोग इस्लाम से दूर हैं उतना उनकी शोहरत भी है, ताकत भी है, दौलत भी है, पैसा भी, और जितने लोग इस्लाम से ज्यादा गरीब हैं, ज्यादा से ज्यादा पुख्ता है, उतना तंग है, परेशान है, पूरी दुनिया में नजर डाल लें, पूरे आलम में नजर डाल, यानी आप अगर किसी मुल्क में भी चले जाएं, बड़े से बड़े आलिम, यानी जो बड़ी आलमी शोहरत रखने वाला आलिम हो, उसके लिए आप जलसा करें और मेहनत करें तो ज्यादा से ज्यादा आप 50,000 आदमी इकट्ठा कर लेंगे, ये भी बहुत बड़ी बात, 50,000 आदमी का किसी आलिम के लिए इकट्ठा होना बहुत बड़ी बात, उसके मुकाबले में जनाब आप एक बद किरदार औरत गाने वाली का कोई शो करा लें 2,00,000 आदमी इकट्ठा हो जाए, तजर्बा करके दे, किसी मिरासी को बुला लें चमटे बजाने वाले को, 1,00,000 आदमी वहां भी आ जाएगा, तजर्बा कर, यानी जितने लोग फिस्क में, फजूर में, गुनाहों में, शराब में, मुनकरात में, बेहयाई में बड़े हुए हैं आज वो कौम के सर पे, और जूं जूं कोई आदमी दीन के करीब है वो उतनी कमजोर है, जितना दीन पे ज्यादा मजबूत होता जा रहा है उतना कमजोर है, उसकी ये अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है, याद रखो, और इस बात पे सब्र करके जमा रहना कोई आसान काम तो नहीं। अब इसी को देख लो कि मेरे आका ने खातमुल अंबिया हबीब किबरिया हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के करोड़ों सलातो सलाम, हजूर पाक जब मक्का में पैदा हुए, जब नबूवत का ऐलान हुआ, ईमान से कहें हजूर की जिंदगी आराम से गुजर रही थी कि अबू जहल की जिंदगी आराम से गुजर रही थी, ठंडे दिल से आप फैसला करो, यानी माली एतबार से, घर के एतबार, यानी हजूर पाक की जिंदगी मुबारक तो ये थी कि अलम यजिद का यतीम अनफावा, वालिद विलादत से भी पहले फौत हो गए, वालदा अभी आपकी उम्र 7-8 साल थी तो फौत हो गई, अब्दुल मुत्तलिब की किफालत थी वो फौत हो गए, अभी तालिब ने किफालत ली बूढ़े हो गए, अब जब ऐन नबूवत के ऐलान के और तौहीद के ऐलान का वक्त आया तो अभी तालिब ने भी जवाब दे दिया कि जी मैं तो कौम से नहीं लड़ सकता, तो अब इसी से अंदाजा फरमा ले कि अबू जहल, उतबा, उतैबा, शैबा, रबिया, अभी लहब, काफरों की जिंदगी में मजा आराम था कि अभी हजरत बिलाल, हजरत खब्बाब, हजरत यासिर, हजरत अम्मार, बीबी समैया, हजरत अबी बकर, हजरत उस्मान, हजरत अली, इनकी जिंदगी में आराम था, ये अंगारों पे लौट रहे थे, वो रात को शराबें पीते थे और गाने सुनते थे, और वही नक्शा तो कयामत तक मेरे भाई रहेगा, ये तो आपको फिर बर्दाश्त करना पड़ेगा, जो अल्लाह के नबी वाली पार्टी में आएंगे उनको तो मारें भी खानी हैं, तकलीफें भी उठानी हैं, गालियां भी सुननी हैं, लोग धक्के भी देंगे, मस्जिदों से भी निकालेंगे, वहाबी भी कहेंगे, पत्थर भी मारेंगे, और अगर उस शैतान वाली पार्टी में जाना है फिर मजे ही मजे हैं, रात दिन हलवे हैं, रात ईद है और दिन माशाल्लाह शबे, हर रात शबे बरात है और हर दिन रोज ईद है, कभी हलवे होंगे, कभी मांडे होंगे, कभी जुमा रातें होंगी, कभी जलूस होंगे, कभी पैसे होंगे, और उनसे भी जरा हट के बिल्कुल बेदीनों की तरफ चले जाएं फिर तो सारी कौम तुम्हारे पीछे है, ये सब्र, ये बड़ा मुश्किल सब्र होता है, मजाक तो नहीं ना कि मार खाते रहो और हक पे जमे रहो, गारों पे लौटाए जाओ और कलमे पे जमे रहो,
اور جان رہے ہو کہ ابو جہل جہنمی ہے اور بلال جنتی ہے، لیکن جنتی مار کھا رہا ہے اور جہنمی مار رہا ہے. یہ کوئی آسان کام تو نہیں نا پھر جمے رہنا اسلام پر، دین پہ جمے رہنا. وجہ کیا ہے کہ اللہ اپنے بندوں کے لیے اس نے جہان ہی اگلا بنایا ہے، یہ جہان ہے ہی نہیں. تو جن کا ایمان اللہ پر اور آخرت پر پکا ہے وہ اس دنیا کی تکلیفوں کو کوئی سمجھتے ہی نہیں. وہ کہتے ہیں یہ تو ہوتا رہے گا، یہ کیا ہے، چند روزہ ہے، آج نہیں، دو دن، چار دن، پچاس سال، سو سال مر جائیں گے، ختم ہو جائیں گی تکلیفیں، تو ہم اگلا جہان کیوں اپنا برباد کر لیں جس میں ہم نے ہمیشہ رہنا ہے. اس لیے ایک بات ہے، مومن کے لیے تو یہ جہان ہے ہی نہیں، یہ تو کافر کے لیے جنت ہے، مومن کے لیے تو قید ہے، مومن کے لیے تو قید خانہ ہے. اس لیے ہمیشہ تو پھر یہ جب ایمان اس مقام پہ چلا جائے کہ سامنے کافر ہے، جہنمی ہے، اللہ کا دشمن ہے، اللہ کے رسول کا دشمن ہے، وہ کوڑے لے کے اس پہ برسا رہا ہے جو اللہ کا محبوب ہے، حضور کا بھی محبوب ہے، اور کوڑے کھانے والا پھر بھی کہتا ہے الحمدللہ، اللہ میں تیرے ایمان پہ قائم. یہ ہے صبر، کہ اللہ کی رضا پر جم جانا، یہ سب سے بڑا صبر ہے اللہ تبارک و تعالی. ورنہ تو دو چار دن کے بعد آدمی کہتا ہے چھوڑو یار، کیا داڑھی رکھی، جس دن سے داڑھی رکھی ہے نماز پڑھنی شروع کی روٹی بند ہو گئی. وہ کہتا ہے جی مولویوں کی مصیبت میں آ گئے، دو چار تقریریں سنی، ہم نے بھی نماز پڑھنی شروع کی، اسی دن نوکری سے نکل گئے، دھکے کھا رہے ہیں، روٹی ملتی نہیں، اچھی نماز چھوڑو یار، نماز کیا، نماز کیا، روزہ، داڑھی منڈاؤ، چلو بس ٹھیک ہے، اپنے برائی کرو، اس میں سب کچھ ملتا ہے، بس گیا، صبر نہ کر سکا نا. اسی لیے کہا گیا کہ صبر مصیبت کے وقت بھی صبر ہے، گناہوں سے بچنا بھی صبر ہے، اللہ کے احکام پر چلنا اور آخرت پر ایمان اپنا مضبوط رکھنا یہ بھی صبر ہے. تو یہ مدارج ہیں صبر کے، جن کو اللہ تبارک و تعالی نصیب فرما دے. وَأَمَّا قَوْلُهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى وَالصَّلَاةُ إِنَّ الصَّلَاةَ مِنْ أَكْبَرِ الْأَوْنِيَةِ لِلثَّبَاتِ فِي الْأَمْرِ. مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نماز جو ہے بہت بڑی مدد کرنے والی ہے اللہ کے کاموں پر جمانے کے لیے. کما قال تبارک و تعالیٰ اتر ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر. اللہ نے حکم فرمایا کہ آپ پڑھیں اس وحی کو، یعنی اللہ نے فرمایا قرآن پڑھو، اللہ کی کتاب کی تلاوت کرو اور نمازوں کو قائم کرو، کیونکہ نماز جو ہے روکنے والی ہے برائیوں سے، روکنے والی ہے منکرات سے، اللہ کا ذکر جو ہے وہ ہر چیز سے بڑا ہے. وقال الامام محمد ادنا خلف مرید قال ادنا یحیٰ ابن زکریا ابن ابی زائدہ نے کرم ابن عمار محمد ابن عبداللہ الدولی قال قال عبدالعزیز اخو حذیفہ قال حذیفہ یعنی ابن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذ حذبہ امر صلی. حضرت حذیفہ ابن الیمان جو حضور کے رازدار صحابی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب حضور کو کوئی امر پیش آ جاتا، کوئی مشکل پیش آ جاتی، کوئی مصیبت، کوئی حادثہ، کوئی امر، کوئی مشکل، تو فوراً حضور پاک نماز کی طرف توجہ فرماتے. ورواہ ابو داؤد محمد بن عیسان یحیٰ ابن زکریا نکرم ابن عمار کما سیاتی وقد رواہ ابن جریم حدیث ابن جریج ان اکرامت ابن عمار محمد بن ابی عبید بن ابی قدامہ عبدالعزیز بن ایمان نزیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حذبہ امر فزع الى الصلاۃ. حضور پاک کو جب کوئی امر پیش آتا، کوئی مہم پیش آتی، اور آج ہم کوئی کام پیش آ جائے، اس کے پاس بھاگو، ادھر دوڑو، اس کے پاس بھائی اللہ کی طرف دوڑو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دروازے پہ گر جاؤ، اگر اللہ راضی ہو گئے تو سارے کام خود بخود ٹھیک ہو جائے، سارے مسائل جو ہیں وہ خود حل فرما دیں. ورواہ بعض من عبدالعزیز بن اخی حذیفہ قال اخی حذیفہ توسل نبی صلی اللہ علیہ وسلم وقال محمد بن اسلم رضی فی کتاب الصلاۃ حدثنا صار رسوان اسکری قال حدثنا یحیٰ بن زکریا بن ابی زائدہ قال قال اکرمہ بن عمار قال قال محمد بن عبداللہ الدولی قال عبدالعزیز قال حذیفہ رجعت الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ الاحزاب وهو مشتمل فی شملۃ یصلی وکان اذا حذبہ امر صلی.
حضرت حذیفہ فرماتی ہیں کہ لیلۃ الاحزاب جب خندق والی جنگ تھی، کافروں نے محاصرہ کیا ہوا تھا مدینہ منورہ کا، فرماتی ہیں میں کافی دیر رات میں معلومات کرنے کے بعد جب حضور کی خدمت میں لوٹا تو آپ ایک کپڑا لپیٹے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے، اور حضرت حذیفہ فرماتی ہیں کہ ہمارے آقا کی عادت مبارک تھی کہ جب کوئی مصیبت آتی، کوئی تکلیف آتی، کوئی امر آتا، فوراً آپ نماز کی طرف رجوع فرماتے. حدثنا عبد الله ابن معاذ قال حدثنا وكاذنا شعبان سمع حارث بن مدر من سمع علي رضي الله تعالى عنه يقول لقد رايتنا ليله بدر وما فينا الا نائم غير رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ لیلۃ البدر کے واقعے کے اندر کوئی نہیں تھا مگر سب سو رہے تھے، ایک جاگنے والی ذات تھی تو حضرت محمد الرسول اللہ کی تھی. آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں مانگ رہے تھے، اور ساری رات جاگنے میں گزر گئی، تاسبہ صبح ہو گئی. اس کے بعد فرماتے ہیں قال ابن جریر وعنہ علیہ الصلوۃ والسلام انه مر بابی ہریرۃ وهو منبتح علی بطنه فقال له اشکم درد وما نحو یوجئک بطنک قال نعم قال قم فصلی فان الصلاۃ شفاء. اب ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ حضرت انه مر بابی ہریرۃ، اس روایت میں آتے ہیں یعنی حضرت علی سے، یا اور حارث بن مدرب سے کہ وہ گزرے حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ پر تو آپ پیٹ پکڑے ہوئے اوندے پڑے تھے زمین پر، تو انہوں نے یعنی ایک فارسی کا لفظ ہے کہ شکم درد، یعنی کوئی جملہ یاد ہوگا یا فارس کی زبان آپ جانتے ہوں گے، یعنی فرمایا کہ کیا تمہیں پیٹ میں درد ہے کہ پیٹ پکڑے ہوئے؟ انہوں نے کہا ہاں مجھے شدید درد. آپ نے فرمایا کم پسر لے کھڑے ہو جاؤ، اللہ کی نماز پڑھو، ان الصلاۃ فی شفا، نماز کے اندر اللہ نے شفا رکھی ہے. یعنی جب ہر مسئلہ نماز سے حل، یہ ان کا ایمان تھا. مصیبت یہ ہے کہ ہمارے ہاں ایمان نہیں. اب ہم جب یہ واقعات پڑھتے ہیں نا جی، صحابہ کے، انبیاء کے، قرآن میں، تو لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ پتہ نہیں کب کہاں کی باتیں ہو رہی ہیں. اس لیے کہ ایمان تو ہمارا ہے نہیں، نہ اللہ کے قرآن پر، نہ اللہ کے فرمان پر، نہ اللہ کے انبیاء پر. ہم تو صرف ہیں زبانی کلامی مسلمان کہ بھئی اتفاق سے مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گئے تو ہم مسلمان ہیں، نام مسلمانوں والا رکھ لیا گیا، ہم مسلمان ہیں. ایک ایسے علاقے میں پیدا ہوئے جہاں مسلمان رہتے ہیں لہذا ہم مسلمان ہیں، اور پٹواری نے جائیداد کے خانے میں بھی لکھا ہوا ہے یہ مسلم کھاتا ہے، یہ نان مسلم کھاتا ہے، اس میں بھی ہمارا نام مسلمانوں والے کھاتے میں ہے. اس لیے ورنہ جو صحیح معنوں میں ایمان و اسلام ہے، جس کا نمونہ تھا صحاب رسول اللہ، جس کا ماڈل تھے صحاب رسول اللہ، یعنی اب آپ اندازہ کریں کوئی سوچ سکتا ہے انہیں یعنی بدن میں تکلیف ہے تو نماز، مصیبت آ گئی نماز، جنگ ہے دشمن چڑھ کے آ رہا ہے نماز. کیوں؟ وہ سب سے پہلے یہ سمجھتے تھے کہ ہر چیز کا خالق مالک اور مسبب حقیقی جو ہے وہ اللہ. تو اگر ہم اسباب کی طرف دوڑتے پھریں، ٹھیک ہے اسباب کا استعمال کرنے کا بھی اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ اسباب رکھو، اسباب پر استعمال کرو، لیکن یہ تو نہیں کہ صرف اسباب کے ہو جاؤ اور مسبب کو بھول جاؤ. آج کل مشکل یہ ہے کہ مسلمان کہیں گے ہاں جی ہمارے پاس بھی ہوائی جہاز ہونے چاہیے، ہمارے پاس بھی ایٹمی ٹیکنالوجی ہونی چاہیے، ہمارے پاس بھی میزائل ہونے چاہیے، سب کچھ ہونا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ خدا کو تو نہ بھولیں. اگر اللہ کو بھول کے یہ سارے ڈھیر بھی لگا لیے تو بیکار ہیں، اور اگر یہ ڈھیر سارے نہیں لگائے لیکن ایمان ڈھیر سارا اپنے اندر جما لیا اور اللہ کو راضی کر لیا تو اللہ قادر ہے. ایک منٹ میں چاہ تو دیکھا نہیں کہ مکے کے کفر کی پوری قوت انہیں جا کے مدینے کا گھیرا کر لیا، لیکن جب اللہ نے چاہے ایک ہوا بھیجی، صبح اٹھے صحابہ تو نہ کوئی کیمپ ہے، نہ کوئی کافر ہے، نہ کوئی سواری ہے، نہ کوئی اونٹ ہے، نہ کوئی گھوڑا، تم ہو گئی بات. ایک ہوا کو اللہ نے حکم دیا، ہوا چلی، سب اٹھا کے پھینکا بدر کے قریب آ پڑے، کسی کو اونٹ نہیں مل رہا، کسی کو کچھ نہیں مل رہا، کیا ہوگا؟ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی جب چاہتے ہیں، یہ اسباب پانی پیو لیکن پانی کے خالق کو نہ بھول جاؤ. انہیں کہ پیاس لگے تو پانی نہ پیو، مولوی پانی پینے سے روکتا ہے، تمہیں روٹی کھانے سے روکتا ہے، دواؤں سے روکتا ہے، نہیں.
یہ اسباب ہیں، لیکن صرف نظر یہ ہوگی بھی اصل چیز جو ہے وہ میرا مالک ہے. اگر میرا اللہ نہ چاہے تو میں پانی بھی پیتا رہوں گا تو پیاس نہیں بجھے، اور میرا اللہ چاہے تو ایک گھونٹ پانی میں بھی میری پیاس بجھا دے. دیکھا نہیں کہ صحابہ نے ایک ایک کھجور کا دانا کھا کے جہاد کیا؟ اب آپ سوچ سکتے ہیں ایک کھجور کے دانے پر ایک دن کا گزارا کرنا، ذرا تجربہ تو کرو ایک دو دن، پھر صحابہ کے ذرا ایمان کو بھی آزماؤ کہ ایک کھجور کا دانا. اور اس زمانے میں بھی پھر پوچھنے والے تابعین پوچھ رہے ہیں کہ بھائی ایک کھجور کے دانے پہ کیسے گزارا کرتے تھے؟ انہوں نے کہا کمال کر رہے ہو، وہ وقت بھی آ گیا جب ایک کھجور ہم دو آدمی تقسیم کرتے تھے، آدھا تم لے لو آدھا مجھے دے. اس نے کہا عجیب بات ہے، پھر آدھے کھجور سے کیسے گزارا ہوتا تھا؟ اس نے کہا خدا کے بندے یہ اس وقت ہمیں پتا چلا تھا جب وہ آدھی بھی کھجور ختم ہو گئی، پھر گٹھلیاں منہ میں لے کے صرف چوستے رہتے تھے. جب چیز نہ ملے نا جی، اب میرے سامنے پانی کے جناب بوتلیں ٹھنڈی برف میں لگی ہوئی رکھی ہوں تو مجھے پانی کا کیا کر؟ آپ صبر کر رہے ہوں، گرمی میں جا رہے ہوں، گرمی سے آپ کا دماغ ابل رہا ہو، اور آگے جا کر آپ کو اگر ایک گلاس کا چوتھا حصہ بھی پانی مل جائے تو آپ کہیں گے الحمدللہ میں تو بچ گیا. اس وقت پانی کی قدر ہوگی. ذرا تجربہ کریں نا، اب ہمارے سامنے جو 10 کھانے رکھے ہوتے ہیں فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ یہ کھائیں یا یہ کھائیں. اگر یہ کھائیں گے تو آپس میں لڑیں گے تو نہیں، متضاد تو نہیں ہے، کوئی نظام ہضم تو خراب نہیں ہوگا، کوئی فوڈ پوائزن تو نہیں ہو جائے گی. کیا کھائیں اور کیا نہ کھائیں، پھر ہمیں کیسے صبر آئے ایک کھجور کھانے سے؟ یہ سب نہ ملے. اب دیکھ لیں، اب بوسنیا میں جا کے دیکھ لیں جہاں مسلمان فاقوں سے پڑے ہیں، یعنی بعض مسلمانوں کو زندگی بچانے کے لیے پانی نہیں ملا، اپنے پیشاب پینے پڑے. میں کیا ہے، مزے کرو بس، ٹھیک ہے، خواب غفلت ہے، آرام سے بس پیسے بناؤ اور آرام سے فلمیں دیکھو اور وقت گزارو بس. تمہیں کیا ہے مسلمان مرے، تمہیں کیا ہے مسلمان جیے؟ جب تمہارے گھر پہ کوئی مصیبت پڑے گی پھر کہو گے ہائے بڑا ظلم ہو گیا. حالانکہ حضور پاک نے تو فرمایا تھا کہ المسلم والمؤمن کل جسد الواحد، فرمایا ایمان والے تو ایک جسد کی طرح ہیں، کہ اگر ایک مسلمان کو مشرق میں کانٹا لگے تو مغرب والے مسلمان کو تڑپ محسوس ہو کہ میرے بھائی کے پاؤں میں کانٹا لگا. آج اس دنیا میں ہم کیا دیکھ رہے ہیں، کافروں کے دو بندے بھی مر جائیں، پانچ بندے بھی مر جائیں، وہ 20 سال تک بدلہ لیتے ہیں، لیکن مسلمانوں کے ہزاروں بندے بھوک سے مر رہے ہیں، انہیں زندہ آگ میں ڈالا جا رہا ہے، ان کی عورتوں کی بے حرمتی اجتماعی طور پہ کی جا رہی ہے کہ باپ بھائی کو باندھ دیتے ہیں اور اس کے سامنے اس کی بیٹی کے ساتھ 20 آدمی زنا کرتے ہیں. آپ کو ہمیں اس دن درد آئے گا جب ہماری بیٹی کے ساتھ ہوگا، اس دن تکلیف ہوگی، اس دن تمہارا ضمیر جاگے گا، تمہاری غیرت بیدار ہوگی. ماں باپ بندے ہوئے سامنے کھڑے، اگر وہ آنکھیں بھی بند کرتی ہیں بیچارے تو مرتے ہیں کہ کھولو دیکھو اپنی بیٹی، تمہاری بہن کے ساتھ، بیٹی کے ساتھ، بیوی کے ساتھ کیا ہو رہا. اور یہ کون قوم کر رہی ہے جو مسلمان کے نام سے بھی ڈرتی تھی؟ مسلمانوں کے نام سے ڈرنے والی قوم، مسلمانوں کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر سے ہل جانے والی قوم، مسلمانوں کے دور سے ہیولہ دیکھ کے کانپنے والی قوم جو ہے آج انتقام لے رہی ہے. وجہ کیا ہے کہ ہم میں اسلام نہیں رہا، ختم. انہوں نے ہمیں اتنا بے حس کر دیا ہے، اتنا بغیرت بنا دیا ہے، اتنا آرام پسند بنا دیا ہے، اتنا ہمیں دولت میں اور کار میں اور اے سی میں اور ایئر کنڈیشن میں اور ڈبے کی چیزوں میں اور بوتلوں میں ایسے انہوں نے
ऐसा एक बेकार आजजी एक बेकार एक जिंदा लाश बना दिया है। उसके अलावा हम यानी अफसोस तो ये होता है कि मुसलमान सारी अखबार पढ़ता है, उसके मुंह से इन्ना लिल्लाह भी नहीं निकलता, यानी पढ़ रहा है कि आज हमारे इतने शहीद हो गए, पढ़ रहा है कि आज जनाब कश्मीर में ये हुआ, पढ़ रहा है कि आज श्रीनगर में ये हुआ, पढ़ रहा है कि आज बुसनिया में ये हुआ, पढ़ रहा है कि आज फलस्तीन में ये हुआ, इतने मुसलमान मारे गए, इतनी औरतों की बेहुरमती की गई, इतनी औरतें लूटी गई। छोड़ो छोड़ो यार, वो कोई एडिशन दिखाओ ना, कोई फिल्मी एडिशन वाला सफा दो, छोड़ो यार, ये तो ऐसी खबरें होती हैं। मैंने अपने एक जिम्मेदार दोस्त से, वो बहुत बड़े अखबार के मालिक हैं, मैंने उससे कहा, मैंने कहा भाई तुम्हारा तो खानदान ही बड़ा माशाल्लाह अच्छा खानदान है, ये तुम क्या कर रहे हो खुदा के बंदे कि तुम्हारे अखबार में भी फिल्मी औरतों के इश्तिहारात और उनका सिंगार और मेकअप और उनके बड़े गलत किस्म की तस्वीरें जिनसे नौजवान नस्ल हमारी तबाह हो रही है, तुम ये क्या कर रहे हो? कम से कम तुम अपने बाप दादे को देखो, तुम्हारा बाप कौन था, दादा कौन था, तुम्हारा खानदान कौन था। वो रो पड़ा, उसने कहा मकी साहब आप क्या बात करें, फिर मेरा अखबार तो नहीं बिकता। कहा हजरत फिर अखबार नहीं बिक सकता, मैंने तो इतने मजदूरों को तनख्वाह देनी है, इतना प्रेस के खराजात हैं, इतना बिल्डिंगों के, कहां से निकल सकता है? इन फोटुओं और इन गंदी चीजों की वजह से लोग अखबार लेते हैं। उन्होंने कहा बस यही तुम हमारी हिम्मत समझो कि एक तरफ हम फिल्मी फोटो भी दे देते हैं, एक तरफ रमजान शरीफ के फजाइल भी लिख देते हैं, एक तरफ हम माशाल्लाह जनाब दिखा देते हैं कि फलां हीरोइन का बड़ा फोटो है, और उधर हजूर के रोजे का फोटो भी लगा देते हैं, दोनों खुश हो जाए। इस कौम का कोई आलम है? ये मुसलमानों की कौम है? आप कोई अखबार दिखा लें, एक तरफ काबे शरीफ का फोटो होगा, रोज़े रसूलुल्लाह का फोटो होगा कि 12 रबीउल अव्वल को जश्न मनाया जा रहा है, और दूसरी तरफ औरतों के फोटो होंगे, फिल्मों के फोटो होंगे, फिल्मों के इश्तिहारात होंगे उसी अखबार में। क्या ख्याल है, मुसलमानों के अखबार हैं? इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह से दुआ मांगो बस, अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत से हमारे हाल पे करम फरमा के हमें सही मुसलमान बना दें, वरना हम कारे मुजिल्लत के, जैसे कुरान ने नक्शा खींचा ना, कुन तुम अला शफा हुफरत, ये बिल्कुल जहन्नम के किनारे पे पहुंच गए, हम हलाकत के किनारों पे पहुंच गए। हाँ अल्लाह कादिर है, फान का तक मिनहा, जैसे अल्लाह ने पहले बचा लिया अब भी बचा ले, वो कादिर। इसलिए मुफस्सिर रहमतुल्लाह अलैह फरमाती हैं कि उन्होंने फरमाया अल्लाह के बंदे कुम फसल ली, नमाज पढ़ो, नमाज में शिफा है। ابن جرير قد حدثنا محمد الفضل ياكوب بن ابراهيم قال حدثنا ابن علي قال حدثنا عيينة بن عبد الرحمن نبيه ان ابن عباس رضي الله تعالى عنه إليه يقول قسم وهو في سفر فاسترجع ثم تنحى عن الطريق فأناخ فصلى ركعتين أطال فيهما الجلوس ثم قام يمشي إلى راحلته وهو يقول واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين। इस रिवायत में आती है कि हजरत इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला ने सफर की हालत में थे, उनके भाई हैं कुसुम, उनकी मौत की इतला मिली, उनको खबर मिली कि आपके भाई फौत हो गए हैं, फस्तर जा, उन्होंने कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, सुम्मत नहा अन तरीक, फिर रास्ते से एक तरफ हट गए, फअनाखा अपनी सवारी को बिठाया, फसल्ला रकातैन, आपने उसके अंदर उतर के दो रकातें नमाज पढ़ी, और उसमें आप तशहुद में काफी देर बैठे रहे। उसके बाद जब उठे और अपनी सवारी की तरफ जाने लगे तो ये आयत भी पढ़ रहे थे कि वस्तईनु बिसबर वसला, अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है कि सबर और नमाज से मदद पकड़ो, तो जब भाई की इतला मिली तो हमने सबर भी किया अल्हम्दुलिल्लाह, नमाज से भी मदद पकड़ी। ये था सहाबा का अमल कि जो हुक्म मिला है कुरान में अमल करके दिखला दिया।
اور اس کے بعد فرماتے ہیں وقال سن وقال سنیدن حجاج بن جریج واستعینوا بالصبر والصلاة انهما معونتان على رحمت اللہ. وہ فرماتی ہیں کہ یہ دونوں چیزیں جو ہیں مدد کرنے والی ہیں، اعانت کرنے والی ہیں اللہ کی رحمت کی طرف. اور اس کے بعد فرماتے ہیں والضمیر فی قولی تعالی وانھا لکبیرۃ عائد الی الصلاۃ وانھا لکبیرۃ الا علی الخاشعین. ضمیر کس طرف ہے؟ انہوں نے کہا ضمیر کا مرجع نماز ہے. نسالہ مجار مختار مجری ہے تم نے قرائدہ ہمارے دلالی الکلام وہو الوصیۃ بذالک كقوله تبارك وتعالى في قصة قارون وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. اب مبصر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت مجاہد نے بھی فرمایا کہ ان حال کبیرت ان ضمیر جو ہے نماز کی طرف راجی ہے. ابن جریر رحمت اللہ علیہ نے بھی اسی کو پسند فرمایا. لیکن ایک قول یہ بھی ہے کہ گویا ان تمام چیزوں کی طرف اشارہ ہو جو پہلے ہم سب پڑھ چکے ہیں. جیسے اللہ نے قارون کے قصے میں فرمایا کہ جب قارون کی مال و دولت کو دیکھ کر لوگ للچانے لگے کہ یا لیت لنا، کہ ہائے کاش ہمارے پاس بھی اتنا مال ہوتا جیسے قارون کے پاس یہ مال ہے، تو جو علم والے تھے جو ایمان والے تھے انہوں نے کہا کیا کر رہے ہو، تمہیں بربادی ہو، ہلاکت ہو، اللہ کا ثواب اللہ کی نعمتیں اس سے زیادہ بہتر. لیکن ان چیزوں کا پتہ کن کو ہے؟ ان لوگوں کو جو ایمان لائے اور جو عمل کرتا ہے اچھے. ولا یلقاها الا الصابرون، اور یہ چیز نہیں حاصل ہوتی مگر ان لوگوں کو جو صبر کرنے والے ہیں، اللہ کی طاعت میں جمنے والے ہیں. وقال تعالی ولا تستوي الحسنۃ والسیئہ ادفع بالتی ہی احسن فاذا الذی بینک وبینہ عداوۃ كأنه ولي حبيب وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. اللہ پاک نے بھی حکم فرمایا کہ تم برائی اور بھلائی کو برابر نہ سمجھو، بلکہ کوئی برائی کرے تو تم بھلائی کے ساتھ جواب دو. جیسے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، ہمارے آقا نے ہمیں ارشاد فرمایا سل من قطعك واحسن لمن اساء اليك. حضور نے فرمایا جو تمہارے ساتھ رحم توڑے، رشتہ توڑے تم جوڑو، جو تمہارے ساتھ زیادتی کرے تم بھلائی کرو، جو گالی دے تم دعائیں دو. پھر تو ہے نا بات، یہ تو نہیں، ورنہ دعائیں دینے والے کو تو ہر کوئی دعائیں دیتا ہے، اچھے بات کہنے والے کو تو ہر کوئی اچھی بات کہتا ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ وہ توڑے تم جوڑو، وہ گالی دے اور تم کہو جزاک اللہ، اچھا بھائی اللہ تیرا بھلا کرے، اللہ تیری تجھے بھی اور مجھے بھی ہدایت دے. اور فرمایا واف امن ظلم کا، جو تم پہ ظلم کرے تم معاف کرو. یہ تو ہے بات، یہ تو نہیں کہ جب تمہیں طاقت ملے رگڑ دو، نہ، پھر بدلہ تو یہ ہے کہ تمہیں موقع ملے اور کہو جاؤ میں نے معاف کیا. اس لیے فرماتی ہے اللہ پاک نے فرمایا اگر تم ایسا کرو گے فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ، تم اور تمہارے درمیان جس کی دشمنی ہے ایسے ہو جائیں گے جیسے خالص دوست ہوتے ہیں. لیکن فرمایا یہ نعمتیں نہیں ملتی. وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ، اور نہیں حاصل ہوتی یہ چیزیں مگر ان لوگوں کو جو صبر کرنے والے ہیں، اور نہیں حاصل ہوتی مگر ان لوگوں کو جو بڑے خوش نصیب ہیں، نصیبے والے ہیں. وَمَا يُلَقَّاهَا الوصیت الا الذین صبروا، تو اصل مفسر دلیل پکڑ رہے ہیں کہ یلقاها ضمیر کدھر ہے؟ ضمیر ساری وصیت کی طرف ہے، جیسے کہ انھا لکبیرۃ ضمیر ساری وصیت کی طرف. اس وجہ سے وما یلقا یتاویلہم الا ذو عزم عظیم وعلی کل تقدیر فقولہ تبارک و تعالی وانھا لکبیرۃ ای مشقۃ ثقیلۃ الا علی الخاشعین. نماز یا صبر یا ساری چیزیں بھاری ہیں، بوجھل ہیں، مگر ان لوگوں پر جن کے دل اللہ کی خشیت سے پگھلے ہوئے ہیں، جو ایمان والے ہیں، ان کے لیے تو کوئی بوجھ نہیں، ان کے لیے تو نماز میں راحت ہی راحت ہے، سکون ہی سکون ہے، ایمان ہی ایمان ہے، تمانینت ہی تمانینت ہے. اور اس کے بعد میں نے وقال ابن ابی طلحان بازیان مصدقین بما انزل اللہ، جو اللہ نے اتارا قرآن جو اس پر ایمان لانے والے ہیں ان کے لیے کوئی باج بوجھ نہیں ہے. فرماتے ہیں وقال مجاہد المؤمنین حقا خاشعین کا بانا، جو پکے ایمان والے ہیں ان کے لیے نہ نماز مشکل ہے نہ صبر مشکل ہے.
فرماتے ہیں وقال ابو اللہ الا الخاشعين الخائفين, جو اپنے اللہ کے عذاب سے ڈرنے والے ہیں, اللہ کے عقاب سے ڈرنے والے ہیں. وقال مقادم یا ایت الخاشعين نبی المتواضعين, ان نے کہا خاشعین کا معنی یہ ہے جو اللہ کے آگے نیاز مندی تواضع کرنے والے لوگ ہیں, ان کے لیے کوئی مشکل نہیں. وقال ذاك ان على كبيره قال ان السكيره الى الخاشعين طاعته الخائفين سطوه المصدقين بوعده وعيده, ان نے فرمایا کہ نماز بڑی بھاری ہے لیکن ان لوگوں کے لیے جو تواضع کرنے والے ہیں, جو اللہ کی اطاعت کرنے والے ہیں, اللہ کے عذاب سے اللہ کی پکڑ سے ڈرنے والے ہیں, اللہ نے جو وعدے کیے ہیں قرآن کے اندر ان کے ماننے والے ہیں, اللہ نے جو عذاب کی وعید بیان کی ہے ان کی بھی تصدیق کرنے والے ہیں. وَهَذَا يَشْبِهُ مَا جَاءَ فِي الْحَدِيثِ لَكَ سَلْطَانٌ عَظِيمٌ وَإِنَّهُ لَيَسِيرٌ عَلَى مَنْ يَسَّرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ. جیسے سوال حدیث میں بھی آیا کے مطابق کہ آپ نے فرمایا تم نے بات تو بہت بڑی پوچھی ہے لیکن اللہ آسان کر دے تو کوئی مشکل چیز نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ وقال من جیمان لائے وستعینو ایوہ الاحبار من اہل الكتاب بے حفظ انفسکم اللہ تعات اللہ وقام الصلاة المانی من الفاشاء والمنکر المقرب من رضا اللہ العظیم دی قامت و آئید اللہ الخاشین متوازین المتسکینی متسکینی تعاتی والمزلین رخابتی. هكذا قال وزارنا كان خطابا في سياق انذار ابن اسرائيل فانهم لم يقصدوا بها على سبيل التخصيص وانما هي عامة لهم ولغيرهم والله تعالى اعلم. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہے کہ بعد مفسرین نے یہ بھی فرمایا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, کیا معنی؟ اللہ نے فرمایا وَاسْتَعِينُوا أَيُّهَا الْأَحْبَارُ, اے یہودی اے نصرانیوں کے علماء اے ان کے احبار جو اللہ کی کتاب تورات پڑھنے والے ہو, تمہیں ہم حکم دیتی ہیں بے حب سیغن انفسکم, اپنے نفسوں کو روکو, اللہ کی طاعت پہ جم جاؤ, نمازیں قائم کرو تاکہ تمہیں برائیوں سے اور منکر سے روکیں, اور یہ چیز جو ہے اللہ کی رضا کے قریب کرنے والی ہے, اور اس کا قائم کرنا جو ہے بڑا آسان ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں, جو مسکنت ظاہر کرنے والے, تواضع ظاہر کرنے والے, اللہ کے آگے اپنی عاجزی کا اظہار کرنے والے ہیں. بعض مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہے کہ وظاہر ان الآیۃ وان کان خطابا لسیاق الانذار بنی اسرائیل, کہ بظاہر ہم دیکھیں تو یہ آیت جو ہے بنی اسرائیل کے سیاق کے اندر ہے, چونکہ پہلے ہم نے جو پڑھا ہے کیا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی, تو یہ خطاب انہی کو ہونا چاہیے, بظاہر گو ان کے لیے ہے لیکن حکم عام ہے, ان کو بھی شامل ہے اور سب کو شامل ہے قیامت تک ہر بندے کو یہ حکم شامل. وقوله تبارک و تعالی الذین یظنون انہم ملاقو ربهم وانہم الیہ راجعون هذا من تمام الکلام الذی قبلہ ای ان الصلاۃ او الوساۃ لثقیلۃ الا علی الخاشعین, یہ نماز یا یہ پوری وصیت جو ہے اس آیت میں بھاری ہے مگر ان لوگوں پر جو یقین رکھتے ہیں کہ انہوں نے اپنے رب کو ملنا ہے, اپنے رب کے پاس جانا ہے, ان کے لیے کیا مشکل ہے؟ جن کو پتا ہے کہ ہم نے آخرت میں جانا ہے, اللہ کے آگے حاضر ہونا ہے, ان کے لیے تو پھر نمازیں کوئی مشکل نہیں. اے عالمون ان معشورون الیہ یوم القیامت, کہ ہمیں حشر میں اٹھایا جائے گا, معروضون علیہ اللہ کے آگے ہم پیش ہوں گے, وانہم الیہ راجعون امورہم راجعت الی مشیتی, اور ہر چیز کا ان کے کام تمام معاملات سب اللہ کی مشیت کی طرف لوٹنے والے ہیں. یحکم فی ما یشاء بعدلہ, اللہ ان میں حکم کریں گے اپنے عدل سے, اگر وہ کسی کو جہنم میں ڈالیں گے تو عدل ہوگا, ان کا انصاف ہوگا, اور کسی کو جنت دیں گے تو خالص فضل اور اللہ کی رحمت ہوگی. فلہذا لما ایقنوا بالماضی والجزا سہل علیہم فعل الطاعات وترک المنکرات, جب ان لوگوں کو یقین ہو گیا کہ آخرت آنی ہے, بدلہ ملنا ہے, اب ان کے لیے کام کرنے اچھے جو ہیں آسان ہو گئے اور منکرات سے بچنا جو ہے وہ آسان ہو گیا. اما قولو تبارک تعالی یظنون انہم ملاقو ربہم, قال ابن جریر رحمہ اللہ تعالی العرب کا تسم الیقین ظنن والشک ظنن نظیر تسمیتہم الظلمۃ صدفہ والضیاء صدفہ والمغیث سارقن والمستغیث سارقن. حضرت ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ عرب کے محاورات کے اندر ظن جو ہے یقین کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے, شک کے معنی میں بھی استعمال ہوتا ہے. جیسے عربوں کو اگر اندھیرا ہو جائے, ایک دم کہتے ہیں صدفہ,
بھی صدفہ اچانک ہو گیا، اگر روشنی ہو جائے کہہ دیتے ہیں صدفہ، تو صدفے کا اطلاق ظلمت پر بھی کر دیتے ہیں، ضیاء پر بھی کر دیتے ہیں. اسی طریقے سے جو مدد مانگنے والا ہے اس کو بھی کہتے ہیں صارخ، بھائی چیخ رہا ہے، بھائی شور کر رہا ہے مدد مانگنے کے لیے، اور جو کرنے والا ہے اس کو بھی کہہ دیتے ہیں صارخ. تو ایک لفظ دونوں طرف استعمال ہوتا ہے. ویسے بات یاد رکھیں کہ زن ہمارے ہاں بھی ہوتا ہے نا، ہم بھی کہتے ہیں یار بد زنی نہ کیا کرو، ہم بھی کہتے ہیں یار برا زن نہ رکھا کرو. اصل میں زن جو ہے عام طور پہ مانا ہے گمان، خیال، لیکن اس کی دو طرفیں ہیں یوں سمجھو، ایک طرف بڑھتے بڑھتے یقین تک پہنچ جاتی ہے اور ایک گرتے گرتے شک تک پہنچ جاتی ہے. یعنی کبھی گمان ایسا پکا ہوتا ہے، اسی لیے حکم ہے نا کہ ظن غالب، کہ تم نماز میں کھڑے ہو چار رکعت نماز ہے، اب تمہیں خیال آ گیا کہ پتہ نہیں میں نے تیسری ہے کہ یہ چوتھی ہے، تو اب کیا کرو؟ حکم ہے کہ ظن غالب پہ عمل کرو، کہ جو تمہارا گمان غالب ہو جائے، تمہارا گمان غالب ہو گیا کہ تیسری ہے چوتھی مکمل کر لو، تمہارا گمان غالب آ گیا کہ نہیں نہیں میں ٹھیک ہے چوتھی پڑھ رہا ہوں، تو پھر ٹھیک ہے چوتھی پڑھ لو. اسی طرح ہے کہ آپ جیسے ایسے سفر میں آ رہے ہیں مثلا، اور اندھیرا ہے، سفر ہے، رات کا وقت ہے، اب کعبۃ اللہ کی سمت معلوم نہیں ہو رہی، ستارے بھی نہیں ہیں، اوپر بادل ہیں. اب آدمی اچھا، اور ہر آدمی بھی ستارہ نہیں جانتا، ہر آدمی کو بھی پتہ نہیں ہوتا کہ قطب ستارہ کدھر ہے، تاکہ اس سے میں اندازہ لگاؤں مشرق اور مغرب کا، تو وہاں بھی حکم یہی ہوتا ہے کہ بھئی تحری کرو، تم اپنا دماغ لڑاؤ کہ بھئی ہم مکے سے نکلے اور مدینہ شریف کے لیے یوں چلے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کعبہ ادھر ہی ہو سکتا ہے، وہ تو ہمارے آگے تو نہیں ہو سکتا، ادھر تو مدینہ ہی آئے گا. اچھا بھی اب ہم مدینہ پاک سے نکلے ہیں تو ہمارا رخ کعبے کی طرف تک، اس کا مطلب ہے کہ کعبۃ اللہ ہمارے سامنے آئے گا. تو لہذا اپنی طرف سے تحری کرو، اور جو ظن غالب ہو، جو گمان غالب ہو، اس میں عمل کر لو، اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کر لیں. اور دیکھو اللہ نے بندوں پہ کتنی رعایت کی ہے کہ تم اپنی محنت کر کے تم نے ایک سمت معین کی کعبے کی نماز پڑھ لی، نماز پڑھنے کے بعد تمہیں پتہ لگا دو گھنٹے کے بعد روشنی ہو گئی، تمہیں پتہ چلا ہو میں نے تو نماز غلط پڑھی تھی، کعبہ شریف تو ادھر تھا، اللہ فرماتا ہے قبول ہوگی، تم نے تو ڈھونڈا تھا نا، ملا نہیں ملا تم نے پڑھ لی، بس ہم قبول کر لیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کما قال دلی فقلت لم ظنوا بالف مدجج صلات في الفارسي المسردي، یعنی تيقنوا بالف مدجج ياتيكم، انہوں نے کہا ظنوا بالف مدجج، یعنی یقین کرو کہ 2000 ان کے قبیلے کا آدمی آ رہا ہے. وہیں یابرو قومی وقد فیکم وجر منی الظن غیبا مرجفا، یعنی بعض یلو من الیقین غیبا مرجمن، یعنی میں اس کی یہاں بھی ظن بمانے یقین ہے. قالب الشواہد من شاء العرب و کلام علی ان الظن فی معنی الیقین اکثر من ان تحصر، مفسر فرماتے ہیں کہ اگر تم شعراء کا کلام دیکھو عرب کا، تو کئی مقام پہ تمہیں ملے گا کہ ظن بمانے یقین ہے. وفی ما ذکرنا لمن وفقت فامی کفایا، جس کو اللہ نے توفیق دی ہے وہ سمجھ سکتے ہیں کہ ظن یقین کے معنی کے اندر بھی ہے اور شک کے معنی کے اندر بھی ہے. منہ قول اللہ تبارک و تعالی وارا المجرمون النار فظنوا انہم واقعوها، جب کافر جہنمی قیامت والے دن جہنم کو دیکھیں گے تو اب ان کو یقین ہو جائے گا کہ ان کو ڈالا جا رہا ہے. ثم قال مجری حدثنا محمد بشار قال حدثنا ابو عاصم قال حدثنا سفیان عن جابر عن مجاہد قول ظن فی القرآن یقین ای ظننتو ظنو. اب حضرت مجاہد فرماتی ہیں کہ قرآن میں جہاں جہاں بھی ظن کا لفظ آیا ہے وہ یقین کے معنی میں ہے، جیسے یظنون انہم ملاقو ربہم انی ظننت انی ملاق حسابیا، اور بھی کئی مقامات پر جیسے یہاں ہے. اس کے بعد فرماتے حدثنا مسنا قال حدثنا عیسیٰ قال حدثنا ابو داؤد الجبری قال سفیان بن جہ رحمہ جہ قال کل ظن فی القرآن فهو علم، یعنی اس کا معنی علم ہے. وهذا سند صحیح وقال ابو جعفر رضی اللہ عنہ ربی من السنن ابی العالیۃ فی قوله تعالی الذین یظنون انہم ملاقو ربہم قال ظن ها هنا یقین، یقین کے معنی میں. قال ابن ابی عاد مروان بن جابر سدی ربی بن سلم وقتادہ وقال ابی عالیہ وقال سنید حجاج بن جریب الذين يظنون انهم ملاقو ربهم اي علموا
انہوں نے کہا یعنی زن یہاں علم کے معنی میں ہے. انہم ملاقو ربیم کا قول ہی تبارک و تعالی انی ظننت انی ملاق حسابیا یقول علمت. جیسے کہ قیامت والے دن مومن کو جب نامہ عمل داہنے ہاتھ میں ملے گا خوش ہو کے دوڑ رہا ہوگا اور دوستوں سے کہے گا دیکھو دیکھو مجھے پروانہ مل گیا ہے. کیوں؟ مجھے پتہ تھا میں نے اللہ کے آگے آنا ہے, اس لیے تو میں نے آخرت کے کام کیا. دیکھو آج کامیاب ہو گیا ہوں گے نہیں. ہاں وہ مکرو کتابیا انی زنن تو انی ملاقن حسابیا, کہہ گا آؤ دیکھو میرا نامہ عمل پڑھو مجھے جنت کا پروانہ مل گیا ہے, اس لیے کہ میں جانتا تھا کہ میں نے اللہ کے دربار میں جانا ہے. کافر تو آخرت پر یقین ہی نہیں رکھتا تو آخرت کے کام کیوں کرے. اس کے بعد فرماتے ہیں وقضا قال عبد الرحمن زید سمقل تو فی صحیح ان اللہ تعالی کل عبد یوم القیامہ الم ازوجک الم پتہ نہیں لفظ کیا ہے یہاں اکرما کا اچھا کاف کے ساتھ ہے. اصل میں بعض طبعات ایسی کر دیتے ہیں کہ اس میں لفظ جو ہے نا جی الم اکرما الم سکر لکل خیل والے بلا ادر کا تر اس و تربا فیقول بلا فیقول لتا ازن تنک بلا کی فیقول لا فیقول لا لیا امان سکمار سیتنی نسیاتی مبسوط رندہ قولی تعالی رسول اللہ پنسیم. حدیث مبارک میں آتا ہے صحیح کے اندر اللہ پاک قیامت والے دن اپنے بندے کو حکم دیں گے, فرمائیں گے الم ازوجک میں نے تمہیں جوڑا بنایا, تمہاری شادی تمہارے لیے سکون, میں نے تمہاری تکریم کی, میں نے گھوڑے اونٹ ہر چیز تمہارے لیے مسخر کر لی اور پھر تمہیں چھوڑا کہ تم بیٹھو چلو جیسے چاہو آرام حاصل کرو سردار بنو تربا یعنی چوکوٹ جیسے ہم بیٹھے ہیں اس کو تربا کہتے یعنی بڑے آدمی بن کے رہو. یہ ساری نعمتیں میں نے تمہیں دی تھی کہ نہیں دی تھی؟ کہے گا کہ ہاں. تو اللہ فرمائے گا اچھا تم نے بھی کبھی یہ یاد کیا تھا کہ میں نے قیامت میں اللہ کے آگے جانا ہے؟ جس خدا نے مجھے یہ نعمتیں دی ہیں, گھوڑے دیے, دولت دی, بیوی دی, بچے دیے, اس کے ملنے کا بھی تمہیں کبھی خیال آیا؟ وہ کہے گا اللہ میاں نہیں آیا. اچھا کہ اچھا تم نے ہمیں بھلا دیا تو ہم نے بھی تمہیں بھلا دیا, جاؤ جہنم. تو اس لیے بہرحال مخصوص کے اور مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں اس پر مزید تفصیل جو ہے اس آیت پہ ہم ذکر کریں گے. نس اللہ فنسیم واللہ تعالی عالم و علم وتم. کئی دن سے سبق طلبہ کرایا گیا تھا, چلو الحمدللہ اللہ نے پورا کرا دیا. کہتا ہے جی ایک کمپنی نے مجھے کہا کہ 10 مزدور لے آؤ تو ہم تمہیں فی مزدور 50 ریال مزدوری دیں گے. اور میں نے مزدوروں کو مثال کے طور پر 45 ریال دیے اور 5 ریال نہیں دیے تو کیا یہ میرے لیے حلال ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ بات یہ ہے کہ اگر تو تم نے مزدوروں کو واضح کر دیا کہ بھئی میں نے کام ڈھونڈا ہے تمہارے لیے محنت کی ہے, مجھے ادھر سے 50 ملیں گے لیکن 5 ریال میں لوں گا اپنے حق الخدمت کے اور تمہیں 45 دوں گا, انہوں نے قبول کر لیا پھر تو حلال ہے. اور اگر تم نے ان کو بتایا نہیں ہے تو پھر تو 50 ریال ان کے تھے, تم نے ان کے حق میں سے 5 کھائے ہیں, حرام ہے. سیدھی سی بات. کہتے جی قرآن پاک میں ہے کہ اگر جب لوگ اپنی جانوں پہ ظلم کریں اور آئے میرے محبوب تمہارے حضور حاضر ہوں اللہ سے معافی چاہیں تو آپ ان کی شفاعت کریں, تو جب حضور آپ زندگی میں موجود تھے یہ حکم اس وقت کے لیے ہے. اسی طرح جب قیامت میں حضور موجود ہوں گے تو سب حضور کے پاس جائیں گے تو حضور سفارش کریں گے. یہ تو واضح بات ہے, یہ تو آیت جو ہے ایک خاص مسئلے میں نازل ہوئی ہے. اور اسی طرح قیامت میں جب سارے انبیاء جواب دے دیں گے تو ہم کہاں جائیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہی جائیں گے. اس سے مسئلہ یہ تو نہیں نکلتا کہ آدمی جا کے آپ کی وفات کے بعد آپ کی قبر مبارک سے شفاعت پکڑے, یہ تو نہیں. میں نے ایک اخبار میں پڑھا ہے کہ سب کچھ اللہ کا ہے لیکن تقسیم کرنے والے جو ہیں وہ رسول پاک ہیں. تو اب آپ کو جو مثلا آپ ابھی جو مثلا پانی مل رہا ہے روٹی مل رہا ہے آپ کس نے دی ہے؟ حضور پاک نے پہنچائی آپ کو. کیوں؟ او خدا کے بندے وہاں علم مراد ہے, اللہ نبیوں کو علم دیتا ہے, نبی علم تقسیم فرماتے ہیں. یہ مراد نہیں ہوتا کہ روزی تقسیم کرتے ہیں. ایسا ہوتا تو پھر بی بی فاطمہ مانگتی تو اس کو تو دے دیتے نا. بی بی فاطمہ الزہرا نے مانگا کہ میرے ہاتھوں میں داغ پڑ گئے ہیں, میرے سینے پہ ایک بشکیدے بھرنے سے رسیوں کے داغ پڑ گئے ہیں, مجھے کوئی خادم تو دے دو میری مدد کرے. آپ نے فرمایا سبحان اللہ پڑھا کرو.
سبحان اللہ 33 بار، الحمدللہ 33 بار، اللہ اکبر 34 بار، بس یہ وظیفہ پڑھا کرو، آخرت کا فکر کرو، دنیا کی کیا چیز. وہ جن حدیثوں میں لفظ آتا ہے کہ میں تو بھئی بانٹنے والا ہوں، اللہ دینے والا ہے، یعنی یہ جو قرآن کا علم ہے، شریعت کا علم ہے، یہ بھی میرا اپنا نہیں، مجھے اللہ دیتا ہے تو میں تقسیم کر رہا ہوں. اس سے مراد یہ نہیں ہوتا کہ تمام روزی یا رزق بھی حضور تقسیم کر رہے ہیں. رازق تو اللہ ہے، ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها. حضور کے پر امت کے اعمال نامے پیش ہوں گے، بالکل ہوں گے، اس میں کوئی شبہ نہیں، بالکل پیش ہوں گے. اللہ پر بارک تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے پیش کریں گے، وہ اجمالاً ہوں گے، تفصیلاً ہوں گے، علم غیب کا مسئلہ ہے، اللہ جانتا ہے، پیش ہوں گے. اگر میں نے اس سال کا زکوٰۃ ادا کر دیا ہے، اگر میں چاہوں کہ میں اگلے سال کا زکوٰۃ بھی پیشگی ادا کر دوں، کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں، کوئی منع نہیں. کہ مسلمانوں پر مشکلات بہت زیادہ ہیں، اگر آپ اگلے سال کا زکوٰۃ بھی ادا کر دیں، کوئی حاجت نہیں. آپ کبھی شیعہ کے خلاف تقریر نہیں کرتے، پتہ نہیں آپ کہاں رہتے ہیں. میں جو کچھ بھی کرتا ہوں اللہ کی رضا کے لیے، جو اللہ دماغ میں ڈال دیتے ہیں الحمدللہ. جس طرح مشرک بریلوی یا بدعتی یا احداث فی الدین ہے، الحمدللہ اسی طرح جہاں بھی کوئی روافض کا، خوارج کا، معتزلہ کا ذکر آتا ہے، اگر آپ کو تسلی نہ ہو تو آپ ایک مہینے کی کیسٹ خرید کے آرام سے سنیں، پھر آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ اس میں شیعہ کی تردید ہے کہ نہیں ہے. ایک شخص میرے ساتھ کاروبار میں شراکت کرتا ہے، وہ پیسہ لگاتا ہے، دکان میری ذاتی ملکیت ہے، وہ کہتا ہے کہ جملہ اخراجات نکال کر 20% نفع نقصان کا مجھے حقدار بناؤ. یعنی یہ تو اصولی بات یاد رکھو، ایک آدمی کا پیسہ ایک کا کام، ایک کا پیسہ ایک کا کام ہے، وہ آپس میں کوئی حصہ مقرر کر دے کہ نفع نقصان میں، مقصد ہے کہ اگر گھاٹا ہو تب بھی وہ بھرے، اگر نفع ہو تب بھی وہ لے اتنا، لیکن یہ نہیں کہ ایک معین کر دے کہ مجھے تو 20% دینا، تمہارا جو کباڑا ہو جائے، یہ حرام. ملائکہ جو ہے نور سے بنایا گیا، وہ کون سا نور ہے؟ چونکہ ہم تو ملائکہ کو دیکھ نہیں سکتے، دیکھ سکتے تمہیں بتاتے، تم دیکھ سکتے ہو تو کوشش کرو، ہم تو نہیں دیکھ سکتے. سورج جو بنا ہوا یہ بھی نور ہے، اس نور کو تم سمجھتے ہو یہ کون سا نور ہے؟ اللہ نے فرمایا یہ نور ہے، یہ نار ہے، اللہ جانے اس کے کتنی قسمیں ہیں، کتنی اقسام ہیں، کون سے نور سے بنے ہیں، یہ جھگڑے نہ قرآن میں ہیں نہ حدیث میں ہیں. جو چیز ہمیں حضور نہ بتلائے ہم اپنی طرف سے کیسے بتلا سکتے ہیں، ہماری کیا طاقت ہے؟ ہم تو نقل کرنے والے لوگ ہوتے ہیں جو قرآن حدیث میں ہوتا ہے. میں نے کئی دفعہ نیت نہیں کیا اور طواف پڑھ لکھ کر دیا، تو تم وہاں گئے کیوں تھے؟ اب یہاں سے اٹھ کے تم گئے، حجر اسود پہ کھڑے ہوئے، پھر حجر اسود پہ ختم کیا، نیت کو اور کوئی سینگ ہوتے ہیں، نیت تھی تو ادھر گئے تھے نا اللہ کے بندے، ادھر کیوں نہیں چلے گئے؟ نیت نہ ہوتی تو تم طواف کی طرف جاتے کیوں؟ یہ نیت یہی ہوتی ہے کہ ہم جا رہے ہیں، زبان سے کہنا ضروری نہیں ہوتا کہ میں طواف کرتا ہوں، سات چکر شروع کرتا ہوں حجر اسود سے اور منہ کرتا ہوں کعبہ شریف کی طرف وقت 8:30 اور پیچھے اس امام کے، یہ کوئی نیت ہی ہوتی، بس ہم جا رہے ہیں، نیت یہی نیت ہے جو ہمارے دل میں ہے. نماز مغرب کے بعد 6 رکعت، ہاں بہت بڑا ثواب ہے اگر اللہ پڑھنے کی توفیق دے. قضا نماز ہو جائے تو سنت سنت کی قضا نہیں ہوتی. نسوار کھانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، ویسے کلی کریں، بدبو جس چیز سے ہو اس سے بچنے کی کوشش کریں. اگر ایک آدمی نے شادی کے بعد 6 سال یہاں گزارے ہیں، 6 سال گھر نہیں گیا تو اس کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے. نکاح نہیں ٹوٹتا، نکاح بڑا پکا ہے، نکاح نہیں ٹوٹتا. کہیں ایسا نہ ہو کہ تم نے نظر رکھی ہوئی ہو کہ چلو اس کو ادھر زیادہ مدت ہو گئی ہے میں پہنچوں. مسلمان ایسے بہت شریف موجود ہیں، اللہ کا فضل ہے. تو بہرحال نکاح نہیں ٹوٹتا، البتہ وہ گنہگار ضرور ہے کہ اس نے 6 سال اپنی بیوی کا حق ادا نہیں کیا. اس پر لازم ہے کہ سال کے اندر یا بیوی کو بلائے یا خود جائے. 6 مہینے سے زیادہ، 4 مہینے، 5 مہینے، 6 مہینے سے زیادہ نہ رہے، مجبوری ہو علیحدہ بات ہے، لیکن یہ تو نہیں 6 سال نہ جائے. اصل مصیبت یہ ہوتی ہے نا جی، مشکلات یہ ہیں. اللہ پاک سے دعا کرو اللہ ہمارے حال پہ رحمت کرے.
بعض رشتے ہوتے ہیں ماں باپ کر دیتے ہیں لڑکے راضی ہوتے نہیں ان کو رشتے پسند نہیں ہوتے وہ شادی کی وجہ سے بھاگ آتے ہیں تو چلو تمہیں پسند نہیں طلاق نامہ لکھ کے بھیج دو وہ بیچاری کہیں اور شادی کرے تمہاری جان بھی چھوٹے اس کی جان بھی چھوٹے یہ تو نہیں کہ اس کو معلق بین السماء والارض بنا کے رکھ لو یہ نہیں ہوتا باقاعدہ شریعت کے مطابق اللہ نے جیسے نکاح رکھا ہے طلاق کیوں رکھی ہے اسی لیے رکھی ہے کہ بھی اگر تمہارا گزارا نہیں ہوتا یا تم نے یہاں کوئی اور اپنا رشتہ وشتہ ڈھونڈ لیا ہے کر لیا ہے تو اس کو آرام کے ساتھ دو گواہوں کے سامنے طلاق لکھو اور باقاعدہ ان کو اطلاع دو تاکہ وہ عدت کے بعد دوسری جگہ شادی کرے اس بیچاری کا گھر بھی آباد ہو اور تمہارا بھی گھر آباد ہو نہ تم گناہوں کی زندگی گزارو نہ وہ گناہوں کی زندگی گزارو شریعت نے تو بڑا آسانی رکھی ہے لوگ نہ کریں عمل تو کیا کیا جائے اگر ایک آدمی قرآن پڑھے اور ثواب میت کو دے انشاءاللہ ہوگا ثواب کے ہم منکر نہیں ہیں ہم تو ان کرایہ داروں کے منکر ہیں جو کہتے ہیں کہ بھئی ختم بڑا کرانا ہے کہ چھوٹا کرانا ہے پیسے زیادہ دو تو ختم بڑا ہو جاتا ہے پیسے تھوڑے دو تو ختم بھی چھوٹا سا ہو جاتا ہے حلوہ آگے رکھو تو جناب ڈیڑھ صفحہ پڑے گا قرآن کا تم دال رکھو آگے کبھی مولوی ختم پڑے نہ جتنا مرضی ہے مجھے گالیاں دے تمہیں اجازت ہے میری طرف سے کھلی اجازت جب اپنے ملک میں جاؤ نا ایک دن مولوی کو بلاؤ آرام سے بلا کے ماشاءاللہ باجرے کی ایک روٹی اور تین دن کی پرانی لسی ڈالی ہوئی دال اس کے آگے رکھو جب وہ ہاتھ بڑھے گا نہیں جی پہلے ختم شریف تو پڑھو اگر پڑھے نا جو مرضی آئے مجھے گالیاں دینا وہاں تمہیں اجازت معاف ہے تمہیں گالی اچھا جی روشنی صلاۃ التسبیح ہاں حدیث ہے ضعیف لیکن بہرحال فضائل میں کوئی حرج نہیں عورت کے لیے جنازہ پڑھنا بالکل جنازہ عورت کا نہیں پڑھتی ہو رات دن تو پڑھتے ہو اللہ کے بندے ایک آدمی اگر ولد الحرام ہے اور اس کو پتا ہے دوسرے اس کے پیچھے نماز پڑھے نہ پڑھے اور ایسے آدمی کو امام نہ بناؤ کیونکہ امام سے اگر لوگوں کے دل میں کراہت پیدا ہو تو لوگ نماز سے ہٹ جائیں گے امام اس کو بناؤ جس کی لوگوں کے دل میں عزت ہو میں جدہ رہتا ہوں عمرہ کا احرام باندھا عمرہ کیا جدہ چلا گیا بال کاٹنے پر احرام کھولا بولا دم بہرحال اگر تم نے بال کاٹا ہے تو دم تو نہیں پڑا لیکن آئندہ ایسا نہ کرو جب عمرہ کرو تو بال بھی حرم میں کٹواؤ جبریل علیہ السلام تین مقام پر آسمان سے جلدی تشریف لائے پتہ نہیں مجھے تو نہیں پتا کون سے تین مقام پر جلدی تشریف لائے ملک الموت اسرائیل کو تین روحیں قبض کرنے پر تین دفعہ ترسایا یہ بھی کوئی قرآن حدیث میں نہیں ہے سب تمہارے گھڑنتو ہیں یعقوب علیہ السلام نے لکھا تھا کہ بیٹو ایک دروازے سے داخل نہ ہونا ہاں یہ قرآن میں موجود ہے لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ کیوں کہا تھا کہ بھئی بیٹے خوبصورت ہیں کٹھی جماعت جائے تو کوئی نظر بد نہ لگ جائے قرآن میں ہے حدیث میں ہے بھئی میں نے تو عرض کیا نا کہ ہم لوگ تو صرف نقل کرتے ہیں ہماری تو کوئی ایسی حد نہیں ہوتی کہ اپنی طرف سے بتلائیں جو آپ لوگوں کے ویسے گھڑنتو ہوتے ہیں ان کا ہم کیا جواب دے سکتے